كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. ایک صحابی سے روزے کی حالت میں اپنی بیوی سے ہم بستری ہو گئی. مسئلہ یہ ہے کہ روزے کی رمضان میں کے روزے میں اگر زوجہ سے ہم بستری کر لے, مکمل ہم بستری اگر ہو نا, پھر کفارہ ہوتا ہے. تو 60 روزے رکھنا لازم ہے, سمجھ رہے ہیں؟ کتنے روزے؟ 60 روزوں کی طاقت اگر نہیں ہے, مثلا کوئی بوڑھا ہے بیمار ہو جائے گا, تو پھر وہ 60 مسکینوں کو دو ٹائم کا کھانا کھلائے. ایک صحابی سے یہ کام ہو گیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, یا رسول اللہ, اور بڑا دلچسپ واقعہ ہوا کہ میری زوجہ جو تھی وہ کہیں جا رہی تھی تو ان کی پنڈلی نظر آ گئی اور میں بالکل بے قابو ہو گیا. یہاں تھوڑی سی حیا کے خلاف بات ہے, لیکن ایک بات بتا دوں, یہ جو انٹرنیٹ پر بےہودہ چیزیں دیکھتے ہیں نا آج کل لوگ, فلمیں, فحش, اس سے سب سے بڑا نقصان پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ انسان کی اپنی بیوی کی طرف رغبت کم ہو جاتی ہے. اس نے اتنا کچھ, اتنے ڈیزائن دیکھ لیے ہیں کہ اب اس کو اپنی بیوی پھیکی سی معلوم ہوتی ہے. بیزار ہوتا ہے کہ اللہ کرے ایک ٹرک کے نیچے آ کے مر جائے. بچوں کی ماں ہونے کی وجہ سے تو تھوڑا خیال کر رہا ہوتا ہے, لیکن جو ایک اللہ نے مرد کی عورت کی طرف رغبت رکھی ہے میاں بیوی میں, تو ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی ہوتی ہے, وہ رغبت ختم ہو جاتی ہے. یہ اس آدمی کو دنیا میں عذاب ملتا ہے جو حرام کاریوں میں اپنی نگاہوں کو برباد کر. اس کی مثال ہے, آپ باہر جائیں اور کبھی بہاری بوٹی کی قریب سے گزر رہے ہیں, کبھی شامی کباب, اتنی خوشبوئیں آ کے گھر کی دال اچھی لگے گی آپ کو, ہے بھائی؟ اور آپ کے پاس وہ پیسے ہیں نہیں اتنی بوٹیاں خریدنے کے, تو بہتر نہیں ہے کہ آپ ایسے ہوٹلوں کے قریب سے گزرے ہی نہیں, آپ کے ناک میں خوشبو ہی دال کی جائے تو آپ کو وہ دال اچھی لگے گی. پھر اس دال کھانے میں وہ مزہ آئے گا آپ کو جو ایک امیر آدمی کو کباب کھانے میں آتا ہے مزہ. تو حرام کاری کرنے والے آدمی کا گھر تباہ ہو جاتا ہے کیونکہ اس کو اپنی بیوی کی طرف رغبت نہیں رہتی. اب دیکھو, صحابہ کرام نظروں کی حفاظت کرتے تھے, تو زوجہ کی پنڈلی نظر آئی ہے, وہ کہیں پانی وانی میں کہیں گزرنی ہوگی تو انہوں نے اپنی پائنچا تھوڑا سا اوپر کیا تو وہ پنڈلی نظر آئی, تو بے صبری, یعنی مطلب یہ کہ برداشت سے باہر معاملہ ہو گیا. تو یہ کتنی رغبت تھی, آج ہے کوئی؟ اس نے اتنا کچھ انٹرنیٹ پر, ٹیلی ویژن پر, ننگی فلمیں اور فحش چیزیں اور ایسے ایسے چہرے اس نے دیکھ لیے کہ اب اس کو اپنی بیوی پسند ہی نہیں آتا, تبھی گھر برباد ہو رہے ہیں, ادھر ادھر منہ کالا کرتا ہے, عورتیں پریشان ہیں, اتنی خواتین کے فون آتے ہیں اپنے شوہروں کے بارے میں کہ موبائل میں درجنوں لڑکیوں کے نمبر ہیں, لڑکیوں سے فحش باتیں, لڑکیوں سے دوستیاں. مجھے یہ بات بتاؤ, یہ جوانی کب تک برقرار رہے گی؟ کل تمہارے بچوں کو پتا چلے گا نا ہمارا باپ ایسا تھا, بچہ بھی یہی حرکتیں کرے گا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ بچہ کیا کرے گا؟ بچہ بھی یہی کچھ کرے گا, اور پھر ایسا بچہ بڑھاپے میں اپنے باپ کی خدمت نہیں کرے گا, یہ بتا دوں آپ. وہ عیاشی کرے گا, عیاشی, کہے گا ابا کو اولڈ سینٹر میں داخل کرو, یہ ٹینشن ہے میرے لیے. تو اس لیے اپنے گھروں کو پاکیزہ بناؤ. اور خواتین کو میں ایک نصیحت کرتا ہوں, اگر آپ کے شوہر سے اس قسم کی کچھ فحش حرکتیں ہوتی ہیں, خدا کے لیے قیامت تک بھی اپنے بچوں کو اس پر مطلع نہ ہونے دیں. عورتیں پیٹ کی ہلکی ہوتی ہیں, شوہر کی ساری باتیں اپنے خاندان میں کر دی, اس کی عزت کا جنازہ نکال دیا. اب شوہر بعد میں بعض دفعہ توبہ کر لیتا ہے, وہ توبہ تو کرتا ہے مگر اس کے خاندان میں وہ ذلیل ہو گیا, اور خاندان والے اس کے اولاد کو بتا دیتے ہیں یہ ساری باتیں. جب اولاد کے دل میں باپ کے بارے میں یہ خیال آ گیا کہ ہمارا باپ بےہودہ ہے, فحش ہے, تو اب یاد رکھو پھر وہ اولاد اپنے باپ کو کبھی بھی باپ نہیں مانے. اس سے نقصان کس کا ہوگا؟ اولاد کا بھی نقصان ہے اس میں. باپ تو جیسا بھی ہو اس کی بزرگی دل میں ہونی چاہیے. تو صحابی نے کیا فرمایا کہ میں بے قابو ہوا اور مجھ سے یہ حرکت ہو گئی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 60 روزے رکھو. کتنے؟ 60. انہوں نے فرمایا یا رسول اللہ اس کی استطاعت نہیں ہے. فرمایا 60 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ. فرمایا اتنے پیسے نہیں ہیں, خود مسکین ہوں, اب کیا کریں؟ قرآن حکم تو یہیں تک ہے کہ جب پیسے آ جائیں تو کر دینا, صبر کرو. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوچ کے بھی تھوڑی سی تو سزا ملے نا ان کو,
چلو وہ تو جب اللہ صحت دے گا 60 روزے رکھ لیں گے، پیسہ دے گا تو 60 غریبوں کو کھانا کھلا دیں گے، لیکن تھوڑی سی فی الحال سزا ملنی چاہیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا بھائی کچھ صدقہ، ان سے فرمایا کہ کچھ تھوڑی سی رقم صدقہ کرو، انہوں نے فرمایا کچھ بھی نہیں ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ ان کو کچھ پیسے سب جمع کر کے دے دیں. سب صحابہ نے تھوڑا سا ان کے لیے چندہ کیا، ان کو ہدیہ دے دیا. یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جاؤ مدینہ میں کسی مسکین کو صدقہ کر دو، یہ رقم تمہارے بھی نہیں ہے، لوگوں نے جمع کر کے دیے، چلو لوگوں کے پیسے لے لو اور جا کے کسی مسکین کو صدقہ کر دو. تو صحابی کہنے لگے یا رسول اللہ اپنے سے زیادہ مسکین کو صدقہ کروں، مطلب یہ کہ میرے سے زیادہ تو کوئی مسکین مدینہ میں ہے ہی نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانے لگے، فرمایا جاؤ کھاؤ اور بیوی بچوں کو کھلاؤ. غلطی بھی ہوئی اور پیسے بھی آ گئے. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ محبت کا معاملہ کیا. تو ایسے مساکین کو نبی حکم کیا دے رہے ہیں؟ صدقات و خیرات کا. قرآن حکم کیا دے رہا ہے؟ والدین پہ خرچ کرو، رشتہ داروں پہ، غریبوں پہ، مسکینوں پہ. کیوں؟ بتا رہا ہے قرآن کہ بھائی جتنے ہو اسی میں سے کر دیا کرو، اسی میں سے کر دیا کرو. حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتقوا النار ولو بشق تمرۃ، جہنم کی آگ سے بچنے کی کوشش کرو. یاد رکھو اللہ کے غصے کو صدقہ جتنا ٹھنڈا کرتا ہے نا، اتنی کوئی چیز ٹھنڈا نہیں کرتی. جب کوئی انسان گناہ کرتا ہے نا، اللہ کو غضب آتا ہے، تو اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کرنے کے لیے سب سے بہترین نسخہ کیا ہے؟ توبہ تو ہے، توبہ تو فرض ہے، توبہ کے علاوہ دوسری چیز صدقہ کر دے، کسی غریب کو کچھ پیسے دے دے، اس سے اللہ کا غضب غصہ کم ہوتا ہے اللہ تعالیٰ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنم کی آگ سے بچنے کی کوشش کرو صدقے کے ذریعے، اور فرمایا اگر پیسے نہیں ہیں غریب ہو بشق کی تمرتین، کھجور لو، کھجور کھانے کے لیے کھجور ہے نا، اس کے دو ٹکڑے کرو، ایک خود کھا لو، آدھا ٹکڑا کسی غریب کو صدقہ کرو، اس آدھے ٹکڑے سے اللہ تمہیں جہنم کی آگ سے بچائے گا، آدھے ٹکڑے کی وجہ سے. تو یہ جس غریب کے پاس یہی ہو، ایسا نہ ہو کہ میں اور آپ کی کھجوریں لے کے چٹانا شروع کر دیں غریبوں کو کہ بھئی آدھے ٹکڑے سے ہوتا ہے. ہم اور آپ کو اللہ نے بہت اچھی حیثیت دی ہے، ہمیں تھوڑا سا زیادہ خرچ کر دینا چاہیے، اور خرچ کرنے سے مال بڑھتا ہی ہے، آج تک کسی کا مال کم نہیں ہوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صدقہ کرنے سے کبھی بھی مال کم نہیں ہوتا، اور قرآن میں بھی اللہ نے فرمایا کہ یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ سود کو گھٹاتا ہے، سود خور ہمیشہ روتا ہوا نظر آئے گا، پیسے ہی نہیں ہے، پیسے ہی نہیں ہے، ہر وقت مانگتا ہوا نظر آئے گا، دولت ہو کے بھی اس کا دل تنگ. اور آپ صلی اللہ قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا ویربی الصدقات، صدقات کو اللہ کیا کرتے ہیں؟ بڑھاتے ہیں، دنیا میں بھی بڑھاتے ہیں، آخرت میں بھی بڑھاتے ہیں. تو کہاں سے کہاں بات چلی گئی، کیا بات کر رہا تھا میں؟ جی ہاں، مساکین پہ، میں بھکاریوں کی بات کر رہا تھا کہ بھائی ایسے غریبوں پہ خرچ کرنے کی عادت ڈالیں جو لوگوں سے مانگتے نہیں ہیں، خود جا کے ان کو دیں، اور پھر ان میں دیکھیں جو لالچی ہے. دیکھو اتنے پیسے تو کسی کے پاس نہیں کہ ساری دنیا کے سارے انسانوں کو دیتے، دینا تو محدود لوگوں کو ہے. تو جو لالچی ہے اور جو لالچی نہیں ہے، دو آدمی نظر آئے تو جو لالچی نہیں ہے اس کو ترجیح دے دیا کریں، سمجھ رہے ہیں بات؟ البتہ مانگنے والے کو دینا بھی جائز ہے اگر وہ مستحق ہو، آپ سمجھتے ہیں کہ واقعتا اس کو ضرورت ہے پھر مانگ رہا ہے، کیونکہ ہر ایک میں ایک جیسا توکل نہیں ہوتا. بعض میں تو اللہ نے ایسا توکل دیا ہے بھوک سے مر جائیں گے مگر کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے، اور بعض بیچارے کمزور ہوتے ہیں وہ مانگ لیتے ہیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ مانگنے والا ہے، مستحق ہے، اس کو بھی دے سکتے ہیں. میں صرف ترجیح کی بات کر رہا ہوں. ابھی رمضان آ رہا ہے تو بہت سے لوگ زکاتیں مانگتے پھریں گے، آئے ہمارا یہ مر گیا، ہمارا یہ ہو گیا، آئے ہمارا یوں ہو گیا، تو ہمارا یوں ہو گیا، اور سارے خرچے ان کے گھر کے ماشاءاللہ بہت اچھی طریقے سے چل بھی رہے ہوتے ہیں. بچے سٹی اسکول میں پڑھ رہے ہیں، ان کی فیس کے لیے زکات چاہیے، ایک ایک بچے کی 6,000 فیس ہے، ان کی فیسیں پوری نہیں ہوئی، اس کے لیے کوئی اللہ للہ فللہ کوئی ہمیں زکات دے دے. حالانکہ جس کے بچے سٹی اسکول میں پڑھ رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں اس کو چاہیے کہ وہ غریبوں کو زکات دے. آپ کے پاس اتنا پیسہ ہے تبھی تو اتنے اسکول میں پڑھا رہے ہو آپ. تو یہ جو ہے نا اس طرح سے کرنا چاہیے. تو خادموں کے ساتھ اس نے سلوک کیا ہوا کہ رمضان میں ان خادموں کو، رمضان کیا نہیں تو کسی بھی مہینے میں، ان کو جتنی اجرت بنتی ہے وقت سے پہلے دے دیں، جتنی بنتی ہے اس سے تھوڑی سی
زیادہ دے دیں. اور رمضان میں خاص طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے کہ مزدوروں اور خادموں سے پر رحم کیا جائے, ان سے کام کم لیا جائے. بہت سے کمپنیوں کے مالکین ایسے بدبخت ہیں کہ وہ رمضان میں شرط لگاتے ہیں کہ مزدور کو روزہ رکھنے کی اجازت نہیں, کیونکہ وہ کہتے ہیں روزہ رکھ کے کام کم کرے گا. اس حرام خور کو معلوم نہیں ہے کہ رزق دینے والا کون ہے, اللہ ہے. بعض نماز نہیں پڑھنے دیتے کہ نماز پڑھے گا نا تو یہ کمپنی کا نقصان ہوگا. اس یہ بڑی بدبختی کی بات ہے. تو اور سعودی عرب میں کیا ہوتا ہے, سعودی عرب میں عربوں میں جو میں بار بار بتاتا ہوں نا, کچھ صفات بڑی اچھی ہیں عربوں میں. ایک سخاوت, رمضان میں عربوں کی سخاوت دیکھو کبھی جا کے, وہاں پتہ چلتا ہے کہ عنایتوں پر اصل عمل عرب کرتے ہیں. رمضان میں وہ کیا کرتے ہیں, خوب جو ہے نا اپنے مزدوروں کو اور ملازمین کو سہولت دیتے ہیں.